دیکھیے پروٹیسٹ کرنا ایک جمہوریت میں بہت ضروری ہے اور جب تک آپ پروٹیسٹ نہیں کریں گے تو ہم جمہوریت کو کی زندگی کی گواہی احتجاج ہے اور جب احتجاج ہوگا تو حکومت کو بھی پتہ چلے گا کہ یہاں پر ان کی منمانی نہیں چلے گی اور اس کا اثر ہوگا اور میں شروع سے اس بات کو کہہ رہا ہوں ذمہ داری کے ساتھ آج بھی پھر دہرا رہا ہوں کہ ہم جس سے ہمارا مقابلہ ہے وزیر اعظم مودی اور وزیر داخلہ امت شاہ یہ لوگ کوئی نارمل قسم کے سیاستدان نہیں ہیں تو اس کے لیے بڑے عزم اور حوصلے اور اطمینان اور صبر اور سب سے بڑی بات کہ پورے امن کے ساتھ ہم کو اپنا احتجاج جاری رکھنا پڑے گا ابھی تو شروعات ہوئی ہے ایک مہینہ ہوا ہے اللہ اللہ کر کے تو اس کو جاری رکھنا پڑے گا اور ابھی تک جو مجھے پتا ہے یہ احتجاج ایک عوامی احتجاج بن چکا ہے ایک پیپلز موومنٹ بن چکا ہے اور جیسے دن آگے بڑھتے جائیں گے آگے بڑھتا جائے گا کیونکہ بھارت کی جنتا اس بات کو اب محسوس کر چکی ہے کہ یہ احتجاج صرف مسلمانوں کا نہیں احتجاج بھارت کی روح کو بچانے کا ہے اس کے سول کو بچانے کا ہے سمویدھان کو بچانے کا ہے اور اسی لیے پورا احتجاج چل رہا ہے آپ دیکھیں گے انشاءاللہ یہ بڑھے گا اور بہت سے لوگ اس میں جڑیں گے مجھے نہیں معلوم کہ کوئی ذمہ داری کے ساتھ یہ نہیں کہہ سکتا کہ وہ نامقبول شخص کا تعلق فی الوقت شاہین باغ کے آرگنائزر سے ہے بہرحال مگر اس نے جو بھی کہا میں اس کی سخت الفاظ میں اس کی مذمت کرتا ہوں کنڈیم کرتا ہوں انکنڈیشنل اس کو کنڈیم کرنا ہے یہ حماقت ہے اس لیے بیوقوفی ہے آپ احتجاج یہ سب جو ہو رہا ہے جو اتنے ایک مہینے سے جو مہیلائیں خواتین 5 ڈگری 4 ڈگری سردی میں بیٹھی ہیں کس لیے بیٹھی ملک کو بچانے کے لیے سمویدھان کو بچانے کے لیے کوئی اس کے بات سے متفق نہیں ہے ہر جو احتجاج کر رہا ہے سی ڈبل اے این پی آر این آر سی پر ہر شخص اس ملک سے محبت کرتا ہے کرتے رہے گا اور اس طرح کے بیانات کی کوئی قدر نہیں اس کے مذمت کرتے کنڈیم کرتے